هات هات رولينغ هات پکڑا ہے اب ہاتھ دھیرے سے چھڑا اس کو یہ اب اس کو کپڑا صحیح کر اب یہ دھیرے سے دروازہ بند کیا اس نے یہ بھی جلدا جو لے لو ہاتھ پکڑا ہاتھ پکڑا ہاتھ پکڑا اس کا ہاتھ پکڑا کھیت کے ساتھ لے اوكي